أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم، وكان الله سميعا عليما. إن تبدوا خيرا أو تخفوه أو تعفوا عن سوء فإن الله كان عفوا قديرا. إن الذين يكفرون بالله ورسله ويريدون أن يفرقوا بين الله ورسله ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض ويريدون أن يتخذوا بين ذلك سبيلا. أولئك هم الكافرون حقا، وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا. والذين آمنوا بالله ورسله ولم يفرقوا بين أحد منهم أولئك سوف يؤتيهم أجورهم، وكان الله غفورا رحيما. صدق الله العظيم. اللہ تعالی فرماتے ہیں، بری بات زور سے کہنے کو پسند نہیں کیا جاتا، البتہ جس پر ظلم کیا گیا وہ قاضی سے فریاد کر سکتا ہے، کبھی سربستہ راز کھولنے سے نقصان ہوتا ہے، بس کوئی عیب کسی کا معلوم ہو جائے تو اس کو کھولنا نہیں چاہیے، البتہ مظلوم مستثنا ہے، مظلوم جا کر قاضی کے پاس اس پر جو ظلم ہوا ہے اس کی فریاد کر سکتا ہے، کیونکہ اس کے بغیر انصاف کا حاصل کرنا ہی مشکل ہے. یہ بات قاعدہ کلیہ کی شکل میں بیان کی جا رہی ہے. قاعدہ کلیہ کا منشا یہ ہے کہ مسلمانوں کو چاہیے کہ منافقوں کے نام مشہور نہ کریں، کسی کی برملا برائی کرنے میں بات بگڑ جانے کا اندیشہ رہتا ہے کہ پھر وہ بے باک ہو کر مخالف ہو جائے گا،
پس عام پیرائے میں نصیحت کرنی چاہیے، منافق خود سمجھ جائے گا. یا تنہائی میں نصیحت کی جائے، اس میں اصلاح کی زیادہ امید ہے. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا یہی طریقہ تھا کہ اصلاح عام طور پر کرتے تھے، نام لے کر نہیں. آیات اور احادیث بھی منافقین کے بارے میں عام ہیں. جب منافقوں کے سردار عبداللہ ابن ابی ابن سلول نے وہ بات کہی جو سورۃ المنافقون میں آئی ہے کہ اگر ہم مدینے لوٹے تو نہایت عزت والا نہایت ذلیل کو مدینے سے نکال دے گا، تو حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے عرض کیا کہ کیا ہم اس خبیث کو یعنی عبداللہ کو قتل نہ کر دیں؟ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ حضور کے زمانے میں جلاد تھے، یعنی سزا دینے پر مقرر تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہیں، لوگ پھر بات یہ کریں گے کہ محمد اپنے ساتھیوں کو بھی قتل کرتے ہیں، اور رہتی دنیا تک دنیا میں پروپیگنڈا کریں گے. کہ محمد نے اپنے ساتھیوں کو بھی نہیں چھوڑا، ان کو بھی قتل کیا. ان کو ایسے پروپیگنڈے کا موقع کیوں دیا جائے؟ حضرت یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت یوسف کا خواب سنا اور کہا کہ اپنے بھائیوں کو اس سے مطلع مت کرنا، شاید وہ کوئی سازش رچائیں گے. یہ غیبت نہیں تھی بلکہ حقیقت حال کا اظہار اور مظلوم یوسف کو بھائیوں کے ظلم سے بچانا تھا. منافقوں کی اصلاح کا طریقہ ان کی شرارتوں سے درگزر کرنا ہے. قرآن کریم ضابطوں کی کتاب ہے، قواعد بیان کیے ہیں. دوسرا ایک قاعدہ کلیہ بیان کیا، اس میں اشارہ ہے کہ منافق کی اصلاح چاہتے ہیں تو ان کی حرکتوں سے آنکھ بند کر دو، ان کی اذیت رسانیوں پر صبر کرو، مخفی طریقے سے ان کو سمجھاؤ، ظاہراً لان تان کرنے سے بچو ورنہ وہ تمہارے اور زیادہ خلاف ہو جائیں گے، بھڑک جائیں گے. اور قاعدہ یہ بیان کیا کہ جو کام تم اچھا برملا کرتے ہو یا چھپا کر کرتے ہو، یا کسی کی کوئی برائی معاف کرتے ہو، مثلا مظلوم ظالم کو معاف کر دے تو اللہ تعالیٰ بھی اس کو معاف کر دیں گے. اللہ تعالیٰ بڑے معاف کرنے والے اور قدرت والے ہیں. وہ قادر ہو کر معاف کرتے ہیں تو تم بھی ان کی صفت اپنے اندر پیدا کرو نا. ان الذین یکفرون باللہ ورسلی
بے شک وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا، انکار کیا، اللہ کا اور رسول کا، اور اللہ اور اس کے رسول کے درمیان تفریق ڈالنا چاہتے ہیں، اور یوں کہتے ہیں کہ ہم بعض احکام پر عمل کریں گے اور بعض پر نہیں کریں گے، اور اس کے بیچ میں سے سڑک تلاش کرتے ہیں، راستہ تلاش کرتے ہیں، یہ حقیقت میں کافرین ہیں، مشرکین ہیں، اور اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے ذو اہانت عذاب تیار کر کے رکھا ہے، اس کے برمقابل وہ لوگ جو اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لائے اور انبیاء کرام میں تفریق نہیں کی کہ بعض کو مانتے ہیں بعض کو نہیں مانتے، سب کتابوں کو یکساں طور پر مانتے ہیں، سب نبیوں کو یکساں طور پر مانتے ہیں، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لاتے ہیں، ان قریب اللہ تعالیٰ ان کو ان کی محنتوں کا صلہ دیں گے، اللہ تعالیٰ بڑے مغفرت فرمانے والے اور رحم فرمانے والے ہیں۔ اللہ فرماتے ہیں کہ یہود کا دعویٰ ہے کہ وہی پکے ایماندار ہیں، موسیٰ علیہ السلام اور تورات کو مانتے ہیں، اور وہ تورات کو اللہ کی آخری کتاب مانتے ہیں، بنی اسرائیل میں موسیٰ علیہ السلام کے بعد 4000 انبیاء مبعوث ہوئے ہیں، یہود ان میں بعض کو مانتے ہیں بعض کو نہیں مانتے، جن کو نہیں مانتے تھے ان کے سخت دشمن ہو جاتے تھے اور ان کے قتل سے بھی گریز نہیں کرتے تھے، جیسا کہ سورۃ البقرہ میں فرمایا وَيَقْتُلُونَ النَّبِيِّينَ بِغَيْرِ الْحَقِّ، وہ پیغمبروں کا ناحق قتل کرتے ہیں، چنانچہ دور آخر میں انہوں نے حضرت زکریا اور یحییٰ علیہ السلام کو شہید کیا، اور علیہ باللہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو دجال قرار دے کر ان کے قتل کے در پہ ہوئے، مگر اللہ تعالیٰ نے ان کی حفاظت فرمائی اور زندہ آسمان پر ان کو اٹھا لیا، جیسا کہ ابھی آگے آ رہا ہے۔ پھر جب خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم مبعوث ہوئے تو کعب ابن اشرف یہودی نے آپ کے قتل کی سازش کی، مگر اللہ نے آپ کی حفاظت کی اور اسی کو کیفر کردار تک پہنچا دیا۔ اس صورت حال میں یہود کا دعویٰ کہ وہی سچے مومن ہیں کیسے صحیح ہو سکتا ہے؟ پہلی دو آیتوں میں اس کی تردید ہے کہ جو لوگ اللہ کے بھیجے ہوئے تمام نبیوں کو نہیں مانتے، بلکہ رسولوں میں تفریق کرتے ہیں، یعنی بعض کو مانتے ہیں اور بعض کو نہیں مانتے، یہ انہوں نے اپنے لیے نیا مذہب نکالا ہے، اس لیے وہ پکے کافر ہیں، اور ان کے لیے آخرت میں ذلت اور خاری کا عذاب تیار ہے۔ جو لوگ اللہ کے بھیجے ہوئے تمام انبیاء کرام اور تمام آسمانی کتابوں کو نہیں مانتے، وہ در حقیقت اللہ کو بھی نہیں مانتے۔
جو شخص کسی ایک سچے نبی کی تکذیب کرتا ہے وہ اللہ کی اور اس کے تمام رسولوں کی بھی تکذیب کرتا ہے. سچے مومنین وہ ہیں جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لائیں. نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے والے ہی سچے مومن ہیں. اس لیے کہ اللہ تعالیٰ کے بھیجے ہوئے تمام نبیوں کو اور ان پر نازل شدہ تمام کتابوں کو مانتے ہیں, ان میں کوئی تفریق نہیں کرتے. ان کھڑے مومنین کو اللہ تعالیٰ آخرت میں اپنی رحمت سے بڑا ثواب عنایت فرمائیں گے اور ان کی کوتاہیوں کو درگزر فرمائیں گے, اور بے شک اللہ تعالیٰ ارحم الراحمین ہیں, نہایت رحم فرمانے والے ہیں. اگلے رکوع میں یسألوک اہل الکتاب ان تنزل علیہم کتابا من السماء فقد سألوا موسیٰ اکبر من ذلك فقالوا ارنا اللہ جہرۃ فأخذتهم الصاعقۃ بظلمہم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سلطانا مبينا ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وَقُلْنَا لَهُمْ لَا تَعْدُوا فِي السَّبْتِ وَأَخَذْنَا مِنْهُمْ مِيثَاقًا غَلِيظًا. اب یہودیوں کے گستاخانہ مطالبے کے سلسلے کی تفصیلات بیان کرتے ہیں. ناچنا نہ جانے آنگن ٹیڑا. یہود کو حضور پر ایمان نہیں لانا تھا, اس لیے مطالبہ کیا کہ آپ آسمان سے ہمارے نام کا ایک لیٹر لائیں. اس میں اطلاع ہو کہ اللہ نے آپ کو مبعوث فرمایا ہے اور قرآن کریم اللہ کا کرام ہے. اب سب لوگوں کو آپ پر ایمان لانا ضروری ہے, تب ہم آپ پر ایمان لائیں گے. جواب, یہ منہ اور مسور کی دال, تم اللہ سے بڑے ہو گئے ہو کہ اللہ تمہیں خط لکھے؟ چھوٹا منہ اور بڑی بات. آپ ان کی اس گستاخی کو نظر انداز کر دیجئے, انہوں نے اس سے بڑی بات کا موسیٰ علیہ السلام سے مطالبہ کیا تھا, جس سے اللہ تعالی نے درگزر کیا. آپ بھی یہی کریں. یہود کا موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے مطالبہ تھا, جب اللہ نے طور پر موسیٰ کو تورات عنایت فرمائی, موسیٰ علیہ السلام اس کو لے کر آئے اور قوم سے کہا کہ یہ اللہ کی کتاب ہے, اس کو قبول کرو, اس پر عمل کرو. قوم نے کہا یہ کتاب اللہ نے دی ہے, اس کی کیا دلیل؟ آپ 40 دن طور پر رہے, ممکن ہے کہ آپ نے خود لکھ لیا ہو.
موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ تم اپنے نمائندے منتخب کرو، میں اللہ تعالیٰ سے کہلوا دیتا ہوں کہ یہ کتاب اللہ نے عنایت فرمائی ہے۔ انہوں نے 70 آدمی منتخب کیے، موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام ان کو طور پر لے گئے، وہاں انہوں نے کلام سنا اللہ کا۔ موسیٰ علیہ السلام نے پوچھا سن لیا؟ تو انہوں نے کہا سنا تو صحیح، مگر کون بولا یہ معلوم نہیں، اللہ پاک ہمارے روبرو ظاہر ہوں اور ہم سر کی آنکھوں سے ان کو دیکھیں، پھر فرمائیں تو ہم مانیں۔ اس گستاخی پر بجلی چمکی، کڑک ہوئی اور سب کھیت رہے۔ موسیٰ علیہ السلام نے دعا کی، پروردگار عالم قوم کہے گی، 70 معزز آدمیوں کو لے جا کر مار دیا، چنانچہ اللہ تعالیٰ نے دوبارہ زندہ کیا، ان کی گستاخی کو درگزر کیا۔ بس نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا جا رہا ہے اپنے زمانے کے یہ یہود سے نظر اندازی رکھیں، ان کی گستاخی کو نظر انداز کریں۔ یہودیوں کی دوسری گستاخیاں جن سے درگزر کیا گیا، جب موسیٰ علیہ السلام طور پر گئے تو سامری نے زیورات سے بچھڑا بنایا، کچھ لوگ اس کو پوجنے لگے، حالانکہ ان کے پاس توحید کے واضح دلائل آ چکے تھے۔ جب موسیٰ علیہ السلام لوٹے تو قوم سے کہا تم نے کیا غضب ڈھایا، توبہ کرو، جنہوں نے بچھڑے کو نہیں پوجا ہے وہ پوجنے والوں کو قتل کریں۔ جب کچھ لوگ قتل ہو گئے تو باقی کو اللہ تعالیٰ نے معاف کر دیا۔ سوال ہوتا ہے یہاں کہ مرتدین نے موسیٰ علیہ السلام کی بات کیوں مان لی، چپ چاپ کان دبا کر گردنیں جھکا کر قتل کے لیے تیار ہو گئے؟ جواب، حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے رعب عطا فرمایا تھا، اس لیے مرتدین کیوں نہ کر سکے اور قتل ہونے کے لیے تیار ہو گئے، جیسے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی اللہ نے رعب عطا فرمایا تھا، ایک ماہ کی مسافت تک مشرکین لرزہ بر اندام رہتے تھے۔ اسی طرح بہت سے اکابر کو بھی اللہ تعالیٰ نے اس نعمت سے نوازا ہے، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بھی نعمت حاصل، ان کے سامنے کوئی چوں نہیں کر سکتا تھا۔ دوسرا واقعہ، جب 70 منتخب نمائندوں نے براہ راست اللہ تعالیٰ سے سن لیا کہ تورات اللہ نے عنایت فرمائی ہے، تو قوم کہنے لگی کہ اس کے احکام سخت ہیں، ہمارے لیے ان پر عمل کرنا مشکل ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے ان پر کوہ طور کا ایک حصہ لٹکایا، معلق کیا اور کہا تورات کو قبول کر لو ورنہ سب دب کر مر جاؤ گے، مرتا کیا نہ کرتا، مان تو لیا مگر بعد میں اس پر عمل نہ کیا۔ جیسے کہ آج امت مسلمہ قرآن کریم کو مانتی ہے مگر اس پر عمل نہیں کرتی۔ اللہ تعالیٰ نے معاف کر رکھا ہے، یہ بے عملیاں اور بدعملیوں کی سزائیں ہم کو مختلف وباؤں کی شکل میں مل رہی ہیں، یہ عذاب، یہ وبا، یہ بلا، یہ سب یہ کہ ہم اللہ کے احکام کو نہیں مانتے۔
ہاں کہتے ہیں، عمل کرنے کی بات بھی کرتے ہیں، لیکن جب عمل کا موقع آتا ہے تو مکر جاتے ہیں، اس کے خلاف کرتے ہیں اور نفسانی خواہشات کے پیچھے پڑ جاتے ہیں، جس کا رد اثر ہوتا ہے۔ کافر تو نہیں مانتا، وہ تو پہلے سے انکار کرتا ہے، لیکن ایمان والا مانتا ہے، ماننے کے لیے تیار بھی ہے، اقرار بھی کرتا ہے اور عمل کرنے کی بات بھی کرتا ہے، لیکن عمل کرنے کا وقت آ جاتا ہے تو اعراض کر جاتا ہے اور اپنی منمانی کر لیتا ہے، خواہش نفس پر عمل کر لیتا ہے۔ تیسرا واقعہ، میدان تی کی اسارت کے زمانے میں یہود کو ایک بستی میں جانے کی اجازت ملی کہ وہاں چلے جائیں اور آسودہ ہو کر جو سبزیاں اور دوسرا کھانا ہے تمام چیزیں کھائیں، مگر بستی میں عاجزی کے ساتھ سر جھکا کر منہ سے توبہ توبہ پکارتے ہوئے داخل ہونا، مگر یہ ناہنجار سینہ تان کر گیہوں گیہوں پکارتے ہوئے داخل ہوئے۔ اس کی سزا میں ان کے اوپر پلیگ مسلط کیا گیا، جس سے ایک دن میں 70,000 آدمی مر گئے، بعد میں اللہ نے باقی کو معاف کر دیا۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کے زمانے میں سمندر کے کنارے یہود کی بستی تھی، وہ لوگ ماہی گیر تھے، یعنی مچھلیاں پکڑنے والے تھے۔ اللہ تعالی نے ان کو آزمایا، ہفتے کے دن مچھلیوں کی کثرت ہوئی، دوسرے دنوں میں غائب ہو جاتی۔ انہوں نے ہیلا کیا، حوض بنائے اور سمندر سے ان کو جوڑے، اور سنیچر کو وہ حوضوں میں بھرے ہوئے مچھلیاں دوسرے دن نکالتے تھے اور اس طرح سے دھوکہ دہی کرتے تھے۔ اللہ نے ان ہیلاگروں کو سزا دی، ان کی صورتیں مست کر دیں، ذلیل بندر بنا دیے گئے، 3 دن کے اندر مر گئے، باقی لوگ معاف کیے گئے۔ ہر صاحب شریعت قوم سے ان کی شریعت پر عمل کرنے کا پختہ قول و قرار لیا جاتا ہے کہ ان کو جو شریعت دی جا رہی ہے وہ اس پر مضبوطی سے عمل کریں گے۔ حسب دستور یہود سے بھی یہی عہد لیا گیا تھا، مگر انہوں نے عہد و پیمان کی دھچیاں اڑائی۔ اللہ کی نازل کردہ شریعت پر عمل نہیں کیا۔ آیت کا یہ آخری ٹکڑا اگلی آیات سے مربوط ہے، اور دونوں آیتوں کا خلاصہ یہ ہے کہ یہود نے مطالبہ کیا کہ نبی آسمان سے یہود کے نام خط لائیں، جواب دیا کہ ان کی گستاخی کو نظر انداز کریں۔ اللہ تعالیٰ نے ان کی اس سے بڑی گستاخیاں اور ان کی دوسری 4 شرارتوں کو معاف کیا ہے، آپ بھی یہی راہ اختیار کریں۔ آج کے سبق میں یہود کی شرارتیں، حضور کے ساتھ ان کا رویہ اور طریقے کے بارے میں بات آئی۔ درپردہ ہم کو سمجھایا جا رہا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی لائی ہوئی کتاب قرآن کریم پر پورا عمل کیا جائے، اس کے احکام کو بروئے کار لایا جائے،
اس کو اپنی زندگی کا حصہ بنایا جائے، نہ بنانے کی شکل میں نہ عمل کرنے کی شکل میں اللہ کی پکڑ آ سکتی ہے اور آتی ہے اور ہم لوگ دیکھ رہے ہیں. پختہ عہد و پیمان کرنا چاہیے کہ اللہ تیرے احکام پر عمل کریں گے، قرآن کریم کے ایک ایک حرف سے محبت رکھیں گے، اور اس کے جو فرامین کتاب میں آئے ہیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو تفصیل بیان فرمائی ہے، اس تفصیل کو ہمیشہ مد نظر رکھیں گے، کیونکہ ہم جانتے ہیں کہ اسی کی وجہ سے ہمارے دونوں جہان کی کامیابی ہے، اسی میں ہماری کامرانی اور سرفرازی مضمر اور پوشیدہ ہے. یہودیوں کے کچے پن، ان کے نفاق اور ان کی گستاخیاں کتنی رہیں، لیکن اللہ کتنے کریم ہے، معاف در معاف فرماتے ہی رہے. اللہ ہماری بھی بہت سی چیزیں درگزر فرما رہے ہیں، معاف کر رہے ہیں، لیکن ایک سچے اور پکے مومن ہونے کے ناطے سے ہمارے ذمہ ضروری ہے کہ ہم اللہ کے احکام پر عمل درآمد کریں، قرآن کریم کی تلاوت بھی کریں اور اس کے فرامین پر عمل کرنے کی کوشش بھی جاری رکھیں، گناہوں سے توبہ کریں، اللہ کے دربار میں معافی مانگیں، کثرت سے چلتے پھرتے استغفار کریں. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ہم پر بڑا احسان ہے، درود شریف بھیجیں پڑھیں اور اللہ سے درگزر کی اور معافی کی درخواست جاری رکھی جائے. افطار کے وقت میں، فراغت کے وقت میں کثرت سے استغفار پڑھا جائے اور اللہ تعالیٰ سے معافی طلب کی جائے. اللہ تعالیٰ بڑے معاف فرمانے والے اور بڑے مغفرت فرمانے والے اور بڑے درگزر فرمانے والے اور بڑے رحم فرمانے والے ہیں. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم لک الحمد کلہ ولک الملک کلہ ولک الشکر کلہ الیک یرجع الامر کلہ علانیتہ وسرہ. اللہم صل علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم. صلاة تنجينا بها من جميع الأحوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتحيينا بها من جميع السيئات ترفعنا بها عندك أعلى الدرجات تبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك على كل شيء قدير. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم ارفع عنا البلاء والوباء والربا والزنا والزلازل والمحن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن عن بلدنا هذه خاصة وعن سائر بلاد المسلمين عامة يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك بركة في العمر، راحة في الرزق، صحة في البدن، ويسرة في المعيشة، وزيادة في العلم. ثبتنا على الإيمان وامتنا على الإيمان واحشرنا يوم القيامة مع المتقين والإيمان. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اشف على لنا واسقامنا. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم صل على سيدنا محمد بعدد كل داء ودواء وبارك وسلم. اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما، کوتاہیوں سے درگزر فرما، اپنا فضل اور کرم شامل حال فرما، رحم کے کرم کے عافیت کے فیصلے فرما. اے اللہ ہماری گناہوں، غلطیوں، لغزشوں کی طرف نظر نہ فرما، اپنے شان کریمی کی طرف نظر فرماتے ہوئے ہم گناہگاروں کو معاف فرما دے.
اے اللہ درگزر کا اور بخشش کا معاملہ فرما، اے اللہ اپنے دروازے سے ہمیں محروم نہ فرما، اے الہ العالمین بڑا مجمع جس میں بزرگ بھی ہوں، بچے بھی ہوں، چھوٹے بھی ہوں، بڑے بھی ہوں، علماء بھی ہوں، حفاظ بھی ہوں، اور وہ تیرے دروازے پر مانگے تو اے اللہ دنیا کا کوئی سخی بھی دینے پر آ جائے گا، تجھ سے بڑا سخی کوئی نہیں، تجھ سے بڑا داتا کوئی نہیں، تجھ سے بڑا عطا کرنے والا کوئی نہیں، تجھ سے بڑا معافی کوئی نہیں، اے اللہ اپنے خزانے غیب سے رحمتوں کی بارش فرما دے، ہماری بخشش فرما دے، ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے، اے اللہ ہماری روزی میں اور رزق میں برکتیں عطا فرما دے، یا اللہ لاک ڈاؤن کی وجہ سے بہت سے لوگوں کے ارزاق جو ہے متاثر ہوئے ہیں، اے اللہ ان تمام متاثرین کی مدد فرما، غیب سے روزی کے اسباب بنا، رزق میں وسعت عطا فرما، برکتیں عطا فرما، بیماروں کو شفا عطا فرما، وبا کو دور فرما، اپنا فضل و کرم شامل حال فرما، ہمیں نمازوں کا پابند بنا، سنتوں کا شیدائی بنا، اے اللہ اپنی رضا کا پروانہ ہمیں عطا فرما، دائمی طور پر رضا مندی سے مالا مال فرما، اے الہ العالمین جو مومنین مومنات دنیا سے چلے گئے جنت میں اعلیٰ اور بالا مقامات عطا فرما، اے الہ العالمین ہاتھ اٹھا کر جو کچھ مانگا ہے عطا فرما، جو مانگنے سے رہ گیا نصیب فرما، ہماری اس مجلس کو اپنے فضل سے قبول فرما، تمام مجمع کو قبول فرما جنہوں نے ہاتھ اٹھائے ہیں، منظور فرما ان کی تمام منگتائیں، اللہ اپنے فضل سے پوری فرما اور غیب سے حاجت برائی کی شکلیں پیدا فرما، اے اللہ یہ دعائیں اپنے فضل و کرم حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی برکت سے قبول فرما، برحمتک یا ارحم الراحمین۔